أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم آل محمد الحمد لله ٹاؤن صفورہ کے چیئرمین خاصکلی صاحب منور ملا صاحب عبدالحق صاحب اور دوسرے میرے موزین اور میرے کام کرنے والے ساتھیوں میں آپ کا شکر گزار ہوں کیمرہ مین لیکن یہ جس طرح محمود ایوری یہ بیچارے رات کو 2 بجے تک ہمارے ساتھ کام کروا رہے ہیں یہ بھی آخر انسان ہے ہم ان کو سلوٹ دونوں ہاتھوں سے سلوٹ کر رہے ہیں جتنا یہ بیچارے کام کر رہے ہیں ہم ان کے تمام ٹی ایم سی کے دوستوں کے تمام تاج محمد وسان صاحب اسی 3 4 5 کے جتنے بھی میرے دوست ہیں میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں سب سے زیادہ جون کا میں شکریہ ادا ارشاد کا جو دن رات ہمارے ساتھ ٹچ میں ہیں بہت شکریہ آپ کا سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی جگہ جگہ ہے علم گواہی دلوں پہ تیری ہے بادشاہی جگہ جگہ ہے علم گواہی دلوں پہ تیری ہے بادشاہی لبوں پہ تیرا ہی نام غازی امام غازی سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے